تشریف لانا وقت بھی اتنا سہانا وقت بھی اتنا سہانا جگمگا اٹھا زمانہ پورے کا بھی تہانا یا نبی صلی علینا سنیت بتائی پر شکر علینا آد اللہ ہدائی میری آنے والی نسل ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے، یا اللہ کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما دے، یا اللہ مسلم امت کی سب حالی کو دور فرما دے، سب کی تکلیفیں دور فرما دے، سب کی پریشانیاں دور فرما دے، یا اللہ سب کو حلال طیب مال کثیر عطا فرما دے، یا اللہ اپنے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، اولاد والوں کی اولاد کو نیک بنا دے، یا اللہ جن کے گھر میں پریشانیاں اللہ سب کی تکلیفیں دور کر دے، میرے اللہ جو بیمار ہے شفا عطا فرما دے، جو مقروض ہے مارے قرض سے نجات عطا فرما دے، یا اللہ جو غیر عربی کا شکار ہے صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جس دارالعلوم کی آج دستار کی محفل کے سجی اللہ ہمارے قاری آفتاب عالم صاحب کی کوششوں کو کاوشوں کو اللہ قبول فرما، ان بچوں کے سینے میں آخری دم تک قرآن محفوظ فرما، یا اللہ سب کے اوکے میں ہاتھوں کی لاج رکھ لے، یا اللہ جس کے دل میں جتنی مرادیں تمنا ہے اللہ سب کی مرادیں پوری فرما دے، یا اللہ دارالعلوم کو دین جان کی عالم والی ترقی عطا فرما، جتنے اہل ایمان کے مدرسے مسجدیں اسکول ہیں اللہ سب کو عروج ترقی دے حفاظت فرما، یا اللہ ہزار تمناؤں کی تمنا یہ ہے جب تک جیے ایمان پر زندگی دے، جب مرے تو ایمان و سنت پر مدینہ منورہ میں عزت و شہادت کی موت عطا فرما، دو قسم کی مکی شریف میں عطا فرما، قیامت کے دن تیرے قریب کے سب سننا نصیب فرما، ان کی شفاعت سے بے حساب ان کے پڑوس میں جنت عطا فرما، الہی ہم کے بنی فاطمہ کے بر پر ایمان کنم خاتمہ، اگر دعوت ہم رکھنی و قبول من و دست دامان آل رسول، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وعلى اله وصحبه وسلم صلاه وسلاما عليك يا جد الحسن والحسين، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بارك الله لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله.